حديث مبغض لأهل بيت محمد يدخل النار ولو صلى وصام المستدرك للحاكم حديث نمبر 4766 أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال فلو أن رجلا صفنا بين الركن والمقام فصلى وصام ثم لقي الله وهو مبغض لأهل بيت محمد داخل النار. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا پس اگر کوئی شخص کعبۃ اللہ میں رکن یمانی اور مقام ابراہیم کے درمیان کھڑا ہو جائے اور نماز پڑھے اور روزہ رکھے اور پھر اسی حالت میں موت آ جانے پر اللہ سے جا ملے اگر وہ اہل بیت محمد سے بغض رکھنے والا ہے تو وہ جہنم کی آگ میں داخل ہوگا